नाज़रीन मोहतरम, मैं इंतहाई आप तमाम हजरात का शुक्रगुजार हूँ, बल्कि खुदावंद आलम आपको इसका अजर जजील और जमील इनायत फरमाए। जी आमिर शाह साहब, आपके वालिदैन की भी खुदा मग़फ़िरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए। शिराज भट्ट साहब, आपके वालिद साहब को खुदा जवार करवट करवट पे जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब फरमाए। कि पूरा माह मुबारक माह सियाम आपने बड़ी जो इबादतें की हैं एक कंसंट्रेशन के साथ और खुशू खुजू के साथ, खुदावंद आलम इन तमाम इबादतों का आपको अजर अता फरमाए और खुदावंद आलम इन तमाम न्याइश, इन तमाम इबादत, उन तमाम मुनाजात को कि जो कि मुसलसल रही हैं, खुदावंद आलम आपकी मुनाजात को कबूल फरमाए। बरादर मुस्तफ़ा रज़ाक साहब को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, ऐसी उनकी फैमिली, उनकी वाइफ को भी शिफाए कामिल व आजिल अता फरमाए और उनकी पूरी फैमिली पर खुदावंद आलम अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए, हर किस्म की आफात अर्ज़ी व समावी से महफूज और मामून फरमाए। और इंतहाई आप हजरात का शुक्रगुजार हूँ हौसला अफजाई का कि ये माह मुबारक माह सियाम बरकतों का महीना था और सोशल मीडिया के डिस्टेंस भी और कोरोना वायरस की वजह से इंशाअल्लाह बहरहाल हर चीज़ में खैर होती है और हर चीज़ को जितना पॉजिटिव हो सके मुस्बत उससे फ़ायदा लिया जा सकता है। बहरहाल काफ़ी हिस्सा बकदर जुस्सा कोशिश हुई और उसके साथ साथ हमारे वो तमाम बरादरान के जो इस लिंक को शेयर करते रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाया है उन्होंने। और सर फहरस्त उनमें हमारे बरादर अहमद साहिब हैं, मूवी मेकर हैं और कि जो जिनकी एक बहुत बड़ी तवील अरसे से एक काविश रही है। खुदावंद आलम उनके वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए, ऐसे ही उनकी सास और उनके ससुर के दर्जात बुलंद फरमाए और उनको सेहत कामिला इनायत फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, आज 3-4 चीज़ें पेश नज़र हैं जो आपकी खिदमत में पेश करना है। और एक वो चीज़ कि इस माह रमज़ान अल मुबारक के इख्तिताम पर कुछ फ़िक़ही मसाइल जो मैंने कल आपकी खिदमत में गोश्तगुजार किए, उनमें से जो मसाइल हैं, एक फ़ितरा फ़िदिये के 2-3 बातें हैं वो रिपीट करके उसके बाद फिर ईद उल फ़ित्र का तरीका वो कैसे और किस अंदाज से पढ़नी है उसको आप फुरादा अपने घर में भी अंजाम दे सकते हैं। इंतहाई सादा और आसान तरीका इंशाअल्लाह मैं आपके गोश्तगुजार करता हूँ। और कुछ हजरात के सवालात थे कि जो फ़ितरा है जी कफ़ारा 2 किस्म का, एक कफ़ारा ताख़ीर है कि जो जिस आदमी ने रोज़ा ना रखा हो और आइंदा आने वाले साल से पहले उसकी तलाफ़ी करे। और जी चौधरी निसार हैदर साहब, खुदावंद आलम आपकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए, माशाअल्लाह आप मुसलसल हमारे साथ रहे हैं। और मिर्ज़ा अली अब्बास जनाब, तो एक कफ़ारा ताख़ीर है कि जो अगले आने वाले साल से पहले जो हजरात कज़ा रोज़े नहीं रख सके हैं, पहले तो ये वो रखेंगे तो उनका कोई कफ़ारा नहीं है। और दूसरा, जब अगला रमज़ान आने से पहले अगर वो ना रख सकें तो बहरहाल कज़ा तो बहरहाल रहनी है, लेकिन उसके साथ साथ जी इंतहाई शुक्रगुजार हूँ जो मोमिनीन मेरे लिए दुआ कर रहे हैं। इंशाअल्लाह हम आपके लिए दुआ कर रहे हैं, आप हमारे लिए। खुदावंद आलम सब की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और सेहत और तंदुरुस्ती के साथ तूले उम्र नसीब फरमाए। और उसके साथ ताख़ीर का कफ़ारा जो है वो भी है, यानी 3 यूरो पर डे के हिसाब से। और दूसरा कफ़ारा वो है कि जिस आदमी ने रोज़ा रखा किसी वजह से किसी वजह के बगैर उसने रोज़ा तोड़ दिया है तो उसके ऊपर कफ़ारा है। अलबत्ता किसी आदमी ने जो कि मरीज़ है उसने बतौर ट्रायल या उसने अपने आप को इम्तिहान करने के लिए कि मेरा रोज़ा कितना रह सकता है, तो सुबह उसने रोज़े की नीयत की और दोपहर में जो शुगर पेशेंट था या किसी और वजह से जो बीमारी थी वो जहां तक बर्दाश्त हो सका था उन्होंने किया। उसके बाद उस बीमारी की वजह से उन्होंने अगर छोड़ दिया है कि जो कि काबिल बर्दाश्त नहीं था, उर्फन बर्दाश्त से बाहर था, लिहाजा ऐसे शख्स के लिए कोई कफ़ारा नहीं है, बल्कि वो शख्स उस रोज़े को बाद में जब छोटे दिन आ जाएं तो कोशिश करे कि उन दिनों में उसकी कज़ा करे। जैसे कि दिसंबर के अय्याम होते हैं, 7-8 घंटे का 8-9 घंटे का रोज़ा रह जाता है, और अगर उसमें भी ना कर सके तो फिर अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करे और उसके साथ साथ पर डे के हिसाब से जो फिदिया है वो उसको अदा करना है। और तीसरी बात कि जो हजरात इससे पहले कर्ज की नीयत से किसी मुस्तहिक को दे चुके हैं पैसे,
तो वो जैसे ही गुरूब आफ्ताब होता है, यानी आज गुरूब आफ्ताब जैसे होगा, यानी अभी जैसे इफ्तार होगा, इफ्तार के बाद वो अपने उसी कर्ज की नीयत को फित्रे की नीयत में तब्दील कर लें। यानी जो उन्होंने कर्ज दिया होगा उसको ऐसे करके नीयत कर लें कि जो मैंने कर्ज दिया था, फला आदमी को पैसे दिए थे, उसको मैं अपने फित्रे में तब्दील करता हूं, वाजिब फित्रे में। और नीयत जरूर करे, सिर्फ मुस्तहिक को पैसा दे देना काफी नहीं है, बल्कि उसके लिए कुर्बतन इल्लाह की नीयत करना जरूरी है, इसलिए कि यह फितरा वाजिब है। और अपने कोशिश करें कि जितना मसलन 7.5 यूरो फितरा बनता है, तो अपने जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनके हाथ में भी पहले वो 7.5 यूरो रखें, उनके हाथ पर रख कर उनको पहले बताइए कि ये फितरा है और ये वाजिब है। फिर उनको देकर फिर उनसे नीयत करवाइए कि आप ये नीयत करें कि हम फितरा देते हैं माहे रमजानुल मुबारक का अदा वाजिब कुर्बतन इल्लाह, ये ताकि आज आप बच्चों को हाथ पर रख कर नीयत करके सिखा के बताएंगे, तो कल इंशाअल्लाह यकीनन वो जब अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जाएंगे तो उन्हें ये बात रहेगी कि हमने जो अपने हाथ से दिया था रमजान के इख्तिताम पर, ये फितरा देना जरूरी है। अलबत्ता कई अशखास हैं जो ऐसे आदमी को पैसे भेज चुके हैं कि जो इस्ना अशरी नहीं है, लिहाजा उनसे गुजारिश है कि अगर वो उनको दे चुके हैं तो फिर वो उनका काउंट नहीं होगा, वो दूसरी मद में किसी और उन्वान में इयानत में हेल्प में मदद में आप कर सकते हैं, लेकिन दोबारा आपको किसी ऐसे को देना है जो शिया इस्ना अशरी हो, इसलिए कि ये वाजिब फितरा है, लिहाजा ये आपने मुस्तहिक ही को देना है जो शिया इस्ना अशरी हो। अलबत्ता कोशिश करें कि देने में, फितरा देने में एक दीनी मदारिस का भी ख्याल कीजिए, इसलिए कि वहाँ कम अज कम सौम और सलात के वो लोग पाबंद होते हैं और बाकायदा आपका जो है वो अच्छे तरीके पर जाएगा सदका आपका, और खुदावंद आलम आपके इसको कबूल भी फरमाए। और उसके साथ कोशिश करें कि जो कम अज कम दीनी तालिब इल्म हैं, जो दीनी रुझान रखते हैं, जो वाजिबात के पाबंद हैं, ये उनको दे दिया जाए। बाकी उसके अलावा जो आपके अपने रिश्तेदार हैं जिनमें ये शराइत मौजूद नहीं है, किसी और हवाले से उनकी मदद और हेल्प आप कर सकते हैं। लिहाजा और कम अज कम एक फिदिया जो है वो एक आदमी को देना जरूरी है, एक फितरा, और उसके अलावा उससे ज्यादा जितना भी आप उनको दे सकते हैं। और इसमें लिखा है गुरूब आफ्ताब के बाद जो आदमी बालिग है, जो आदमी आकिल है, बालिग का मतलब लड़की 9 साल की हो जाए और लड़का 15 साल का हो जाए, और बाहोश हों, यानी बेहोश ना हो, उनको कोई जैसा कि जो कोमे में जाता है या जिसको दौरा होता है, और वो चौथी बात यह है वो फकीर ना हो, और पांचवी बात यह है कि वो गुलाम ना हो। आजकल तो ये नहीं है सिलसिला, तो ऐसे शख्स पर फितरा देना वाजिब होता है। अलबत्ता जो किसी की कफालत में है उसका फितरा उसके सरबराह पर वाजिब होता है, जैसा कि जिनके वालिदैन हयात हैं, अल्लाह उनको तूल उम्र अता फरमाए, जो उनकी कफालत में हैं उन बच्चों का वाजिब है उन पर अपनी अहलिया का, जो कि उनकी कफालत में हैं, उनका वाजिब है उन पर फितरा उनका अदा करना, और कसद कुर्बत की नीयत शर्त है। एक बात, और दूसरी, अगर कोई इसी गुरूब आफ्ताब से पहले अगर उनके यहां कोई बच्चा मुतवल्लिद हो जाता है, किसी बच्चे की बर्थ हो जाती है, तो उसका फितरा देना भी वाजिब है। अलबत्ता अगर कोई बच्चा गुरूब आफ्ताब के बाद मुतवल्लिद होता है तो फिर उसका फितरा वाजिब नहीं है। और इसी तरह अगर कोई शख्स गुरूब आफ्ताब से पहले अगर कोई शादी करता है, अलबत्ता ये बहुत रार है, यानी बहुत नादिर मसला है, लेकिन बयान कर रहा हूं, अगर कोई शादी करता है और अपनी वाइफ को रुखसती करके गुरूब आफ्ताब से पहले अपने घर ले आता है, तो ऐसे शख्स के लिए भी अब चूंकि इसके दस्तरखान पर यह खाने वाली शुमार होगी और इसका फितरा इसको देना होगा। और चौथी बात कि जो आदमी आज की रात, यानी इस गुरूब शबे जो हिलाल होती है, उस रात अगर कोई अपने किसी रिश्तेदार अजीज को अपने घर इफ्तार पर बुलाता है,
تو کیا افطار پر بلانے سے آنے والے کا فطرہ اس آدمی پر واجب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ تو عرف عام میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ آخری رمضان میں آخری روزے پہ کسی کو افطار پہ مت بلائیے گا، اس لیے کہ آپ کو افطار پر بلانے سے ان کا فطرہ بھی آپ کو ادا کرنا ہوگا۔ جبکہ آیت اللہ سیستانی اور دیگر کے نزدیک بھی ایسا ہے کہ جو صرف افطار کے لیے آ رہا ہے اس کا فطرہ صاحب خانہ پر واجب نہیں ہے، اس لیے کہ وہ اس کے دسترخوان پر کھانے والا شمار نہیں ہو رہا، وہ آدمی اس کی کفالت میں شمار نہیں ہو رہا کہ اس کے نان و نفقے کا یہی آدمی ذمہ دار ہو، وہ تو جسٹ آ رہا ہے 1 گھنٹے کے لیے، آیا ہے، اس نے افطار کیا ہے اور اس کے بعد وہ اپنے گھر کا راہی ہو گیا ہے۔ البتہ ایک اور بات، اگر کوئی بچہ اس مثلا غروب آفتاب سے پہلے بالغ ہو جاتا ہے تو اس کا فطرہ اس کے اپنے اوپر واجب ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی دیوانہ ہے جو کومے میں ہے اس کا فطرہ واجب نہیں ہے۔ البتہ جو کومے میں ہے وہ کومے سے باہر آ جاتا ہے، عقل مند ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر فطرہ واجب ہو جائے گا۔ اور ایسے ہی اگر کوئی فقیر آدمی ہے، یعنی جس کے پاس 1 سال کا خرچہ نہیں ہے، 1 سال کا جب خرچہ کہا جاتا ہے تو اس سے یہ ایکسیپشن نہیں ہے، استثناء نہیں ہے کہ وہ لوگ جو کہیں کہ ہم تو منتھلی ہمیں تو پے ملتی ہے، ماہانہ ہمیں پیسے ملتے ہیں، سال بھر کے تو ہمارے پاس نہیں ہے، جیسے جیسے مہینہ گزرے گا تو وہ ہمیں دیں گے، تو ایسا آدمی فقراء کی لسٹ میں نہیں آتا۔ ایسا آدمی جسے سال کے اخراجات کی امید بھی نہ ہو، کوئی سورس آف انکم بھی نہ ہو، اور وہ سال بھر کے اپنے اہل خانہ کے اخراجات نہ رکھتا ہو، اور وہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر فطرہ واجب نہیں ہے، پھر دوسرے اس کو فطرہ دیں۔ لیکن یہاں ایک غور طلب بات یہ ہے کہ وہ کس حد تک فطرہ لے۔ اگر لینے والا صرف اتنا لے رہا ہے جتنا اس کی سالانہ خرچ تھا، اس کے برابر اگر اس کے پاس آ جاتا ہے تب تک تو اس کے اوپر واجب نہیں ہے، لیکن اگر سال بھر سے زائد اس کے پاس اکٹھے ہو جاتے ہیں تو وہی آدمی جو فقیر تھا، پہلے فطرہ لے رہا تھا، اب چونکہ وہ فقیر کے عنوان سے خارج ہو گیا ہے، اب پورے سال کا خرچہ اس کے پاس آ چکا ہے، اور اگرچہ فطرے کی مد میں کیوں نہ آیا ہو، اب جب اس کے پاس اتنا آ گیا ہے تو اب خود اس آدمی کے اوپر اپنا اور اپنے اہل و عیال، اپنی فیملی کا فطرہ واجب ہو جائے گا۔ یہ تھے کچھ مسائل، اور 7.5 یورو پر پرسن ہے جو آپ ذوالفقار موسیٰ صاحب سے رابطہ کریں اور ان کو آپ بتا دیجئے کہ کیسے آپ نے، پھر وہ آپ کو طریقہ کار بتائیں گے کہ کیسے آپ نے ان کو پہنچانا ہے۔ اور اب رہی بات نماز عید الفطر کی، یہ ایسی 2 عیدیں ہیں، عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، ان مسائل کو ڈیٹیل سے نارملی اس لیے نہیں بیان کیا جاتا تھا پہلے کہ چونکہ اجتماعی طور پر ہوتی تھی، لیکن آج کل ایسے حالات میں پہلی تو بات یہ ہے کہ اگر، اور یہ میں آپ کو بعض ممالک میں مثلا جیسا کہ ہالینڈ میں تھوڑی سی عید کی انہوں نے اجازت دی ہے، یا 30 آدمی کی، یا فرانس میں 10 آدمی کی بھی اجازت ملی ہے، لیکن سوشل ڈسٹنس کے ساتھ، SOP کے ساتھ۔ اور وہ SOP کیا ہے کہ آپ نے 1.25 میٹر یا 1.5 میٹر یا 1.5 سے زائد 2 کے قریب آپ نے 2 آدمیوں کے درمیان اسپیس رکھنا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیے، غور سے سنیے گا اس جملے کو جو یہ عیدیں پڑھنا چاہتے ہیں، کہ نماز عیدین 2 طریقے سے ہو سکتی، ایک ہوتی ہے با جماعت اور ایک ہوتی ہے فرادہ، دونوں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے جب تک غیبت امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا زمانہ غیبت ہے، تب تک یہ دونوں نمازیں، چاہے نماز عید ہو یا نماز عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، دونوں مستحب نمازیں ہیں۔ اگر امام آج ظہور فرما جائیں تو یہ نمازیں مستحب نہیں رہیں گی، بلکہ یہ واجب ہو جائیں گی، واجب ہو جائیں گی۔ پھر ہر آدمی کو، چاہے وہ کام پر ہے یا کام پر نہیں ہے، اسے جیسے پنجگانہ نماز واجب ہے، ایسے نماز عید کو پڑھنا بھی واجب ہو جائے گا جب امام زمان ظہور فرمائیں گے، تشریف لائیں گے۔
چونکہ یہ دو عیدیں اور جمعے کا دن اللہ نے بنایا ہی امام معصوم کے لیے ہے. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں ہر ملک کے صدر جو ہیں وہ بعض اوقات کسی خاص موقع پر اپنی قوم سے خطاب کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے پورے سال میں یعنی کہ 48 جمعے جو رکھے ہیں، 48 یا 50 یا 51 جمعے، وہ بھی امام معصوم کے لیے ہیں. اور جو سال میں جو دو عیدیں ہیں، عید الاضحیٰ، عید الفطر، یہ بھی امام معصوم حجت خدا کے لیے ہے تاکہ وہ پوری دنیا سے مخاطب ہو سکیں. اور جب امام زمان خطاب فرمائیں گے، خطبہ ارشاد فرمائیں گے، تو وہ آدمی بغیر کسی ڈیوائس کے، بغیر کسی اکوپمنٹ کے، بغیر کسی وسائل سماعت کے، وہ امام زمان کی آواز کو اپنے کان سے درک کرے گا. لہذا امام کی موجودگی میں یہ عید الفطر ہو، عید الاضحیٰ ہو، یہ واجب ہے. امام کی غیبت میں یہ مستحب ہے. جیسے نماز جمعہ ہے، نماز جمعہ بھی واجب تخییری ہے، اختیار ہے اس میں. البتہ واجب عینی کب ہوگا؟ جب امام زمان تشریف فرما ہوں گے. لہذا پہلی تو بات یہ نماز پڑھنا مستحب ہے. مستحب کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا، نہیں کریں گے تو آپ کو گناہ نہیں ملے گا. اب سنیے کہ اس کے دو طریقے ہیں ادا کرنے کے. ایک ہے با جماعت اور ایک ہے فرادہ. غیبت امام میں دونوں طریقوں سے آپ پڑھ سکتے ہیں، جماعت کے ساتھ بھی اور فرادہ بھی. لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ جب یہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جائے گی تو ان 2 رکعت نماز عید کے بعد پھر آپ کو 2 خطبے بھی چاہیے جن کو آپ سنیں گے. اور اگر یہ آپ فرادہ پڑھیں گے تو فرادہ کے بعد خطبے کی ضرورت نہیں ہے. اور اب سنیے کہ جو SOPs کے تحت بھی پڑھ رہے ہیں، علماء کرام مراجع عظام نے جو ایک ڈسٹنس کی اجازت دی ہے وہ 2 نمازیوں کے درمیان 1 میٹر یعنی 3 فٹ سے زیادہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے. اگر 3 فٹ سے زیادہ فاصلہ ہو، چاہے آپ امام بارگاہ میں پڑھیں، مسجد میں پڑھیں، کھلے صحرا میں پڑھیں، لیکن اس سے آپ کی نماز جماعت انعقاد اور منعقد نہیں ہوگی. اس لیے کہ اس کے لیے اگر 1 میٹر تک ہو یعنی 3 فٹ تک ہو تو پھر تو آپ جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. تو اب رہی بات کہ جب یہ SOP پر عمل کریں گے تو اس میں فاصلہ زیادہ ہوگا، تو اب کیا کریں؟ اب سوال گزارش یہ ہے کہ جو حضرات SOP کے تحت نماز پڑھ رہے ہیں یا 10 افراد ہیں، جو بھی ہیں، جہاں کہیں بھی پڑھ رہے ہیں، ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے وہ جب نماز کی ابتدا کریں تو اپنی فرادہ نماز کی نیت کریں. اس لیے با جماعت کی وہ شرط فاقد ہے سوشل ڈسٹنس کی وجہ سے کہ جو 1 میٹر سے 3 فٹ سے زائد ہو گیا ہے. لہٰذا وہاں بھی با جماعت نہیں ہو سکے گی. جو حضرات ایسی کنڈیشن میں نماز پڑھے ہیں وہ فرادہ نماز کی نیت کریں. البتہ امام جماعت کے ساتھ حرکات و سکنات، رکوع، سجود ساتھ ساتھ سملر طریقے سے کرنا وہ کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ ایسا ہی ہے کہ جیسا کوئی کرنے والا، پڑھانے والا آپ کو پڑھا رہا ہے، آپ اس کو فالو کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنی نماز الگ پڑھ رہے ہیں، آپ اپنی نیت الگ کر رہے ہیں. تو اس لہذا اس نماز میں آپ کو سورت الحمد بھی اپنا پڑھنی ہوگی اور اس کے بعد کی سورت جو ہے وہ بھی پڑھنی ہوگی. اور رکوع و سجود میں جتنے اذکار ہیں وہ تمام آپ کو خود سے پڑھنے ہوں گے، اس لیے کہ وہ آپ کی فرادہ نماز ہوگی. یہ بات. اب رہا یہ بات کہ اس نماز کو ادا کیسے کرنا ہے. تو نماز عید الفطر 2 رکعت نماز ہے. آپ یوں نیت کریں گے، اپنے گھر میں پڑھ سکتے ہیں. البتہ اپنے گھر میں کوئی اپنے بچوں کو ملا کر اگر وہ پڑھنا چاہتا ہے تو جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. مثلا والد ہیں وہ سامنے کھڑے ہو جائیں، مستحب نماز ہے، اس کی شکل کریٹ کر سکتے ہیں اور باقی ان کی ابتدا میں پڑھ سکتے ہیں. البتہ اس کے بعد اگر کوئی اپنے گھر میں ہی خطبہ دینا چاہے تو وہ چھوٹا سا، ضروری نہیں ہے کہ کوئی 40 منٹ کا خطبہ ہو، چھوٹا سا خطبہ جس میں تھوڑی سی واعظ ہو، تھوڑی نصیحت ہو. اور اس میں عید الفطر کے خطبے میں فطر، زکوٰۃ الفطر، فطرہ جو ہے زکوٰۃ الفطر، اس کے مسائل پر ڈسکس ہونی چاہیے. اور جس کو
आपने फितरा देना है। मुस्तहिकीन ज़कात कौन है, उनका खर्चा कहाँ होना चाहिए, उनके मुस्तहिकीन कौन है, किसको देना चाहिए, इन मसाइल पर डिस्कस होती है। तो इंशाअल्लाह जो इस तरीके से अदा करेगा वो अपने घर में भी आप नमाज ईद उल फित्र अदा कर सकते हैं। और अब रहा इसकी टाइमिंग क्या है। टाइमिंग इसकी तुलुए आफताब से लेकर ज़वाले आफताब तक है, यानी जब सनराइज हो, सनराइजिंग के बाद से लेकर जब मिड तक पहुंच जाता है, यानी तकरीबन आज हमारे बेल्जियम में 1:45 तक आप इसको अदा कर सकते हैं। और ये है इसका टाइम। और उसमें ज़रूरी है कि जब नमाज ईद अदा करें तो उससे पहले अपना वाजिब फितरा उसे अदा कर दीजिए। अगर आप पहुंचा नहीं पाए मसलन जुल्फ़िकार मूसा साहब तक, तो आप उसको अलग निकाल कर रख दें, यानी कि एक पैकेट में डालकर कि ये हमारा ज़कात फितरा है, यानी ये आपका अदायगी हो गई है। अब है वहां तक पहुंचाना। इसमें अगर थोड़ी ताखीर भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, वो आप उनको अमाउंट बता देंगे तो वो आपके साथ शामिल कर लेंगे। और उसमें मुस्तहब 2 रकत नमाज ईद उल फित्र पढ़ता हूं या पढ़ती हूं कुर्बतन इलल्लाह, ये इसकी नीयत है। कुर्बतन इलल्लाह कहा जाता है चूंकि वाजिब नहीं है। ये बात याद रखिए कि कुर्बतन इलल्लाह, कुर्बत एक उस छतरी का नाम है जिसके अंदर वाजिब भी आ जाता है और मुस्तहब भी आ जाता है। लिहाजा आप लफ्ज कुर्बत इस्तेमाल करेंगे तो जैसे फजर की नमाज के लिए आप नियत करते हैं 2 रकत नमाज फजर पढ़ता हूं वाजिब कुर्बतन इलल्लाह। अगर वाजिब न भी कहें, सिर्फ कुर्बतन इलल्लाह कहें, तो ये वाजिब कुर्बत के अंदर दाखिल हो जाता है। ऐसे ही जो सुबह के नवाफिल हैं, आप पढ़ते हैं 2 रकत नफले फजर पढ़ता हूं, मुस्तहब कहने की जरूरत नहीं है, नफल नहीं, कुर्बतन इलल्लाह कहेंगे तो वो उसके अंदर शामिल हो जाता है। तो लिहाजा 2 रकत नमाज ईद उल फित्र है, जिसमें मशहूर तरीका यह है, 2-3 तरीके हैं, अलबत्ता मशहूर तरीका जिससे हम यूज टू हैं, जो हमेशा अदा होती रही है, पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो और दीगर इस्लामी ममालिक हों, जहां यह तरीक़ाकार है, 2 रकत नमाज ईद उल फित्र और उसके शुरू में आज़ान और इकामत नहीं है। ये बात याद रखिए, नमाज ईद उल फित्र हो उसके शुरू में, नमाज जनाजा, इनके तमाम चीज़ों के शुरू में आज़ान और इकामत नहीं है। आप क्या कहेंगे जब ईद उल फित्र शुरू करें? 3 मरतबा आप कहिए अस्सलात, यानी अस्सलाह अस्सलाह, और तीसरी मरतबा आप कहिए अस्सलातो लिस्सलातिल ईदिल फित्र, कि ये ईद फित्र की नमाज है। और मशहूर तरीका यह है, पहली रकत में सूरह मुबारका अलहम्द के बाद सूरह आला की तिलावत की जाए, सब्बिहिस्म रब्बिकल आलल्लज़ी, ये तिलावत की जाए, और दूसरी रकत में सूरह अलहम्द के बाद सूरह वश्शम्स वज़ुहाहा, सूरह वश्शम्स की तिलावत की जाए। और पहली रकत में 5 मरतबा दुआए कुनूत आप पढ़ेंगे और दूसरी रकत में 4 मरतबा दुआए कुनूत पढ़ेंगे। और एक दुआए कुनूत मारूफ है, अल्लाहुम्मा अहलल किब्रिया वल अज़मत व अहलल जूद वल जबरूत। अगर आपको ये नहीं आता तो आप इसके बदले में सिर्फ दरूद से भी काम चला सकते हैं, या कोई और जो आपको आती है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मोमिनीन वल मोमिनात, वो पढ़ लीजिए, या रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन, ये पढ़ लीजिए। कोई भी उसके अलावा जो आती है आपको वो पढ़ लीजिए। अलबत्ता अगर आपको बहुत ही शौक है यही पढ़नी है, और इस शौक का कोई मूल भी नहीं होता, लेकिन शौक के साथ साथ हमें याद भी नहीं है, आती भी नहीं है, तो उसका एक तरीक़ाकार ये है कि आप उसे छोटे से पेज पर प्रिंट कर लीजिए और उसको अपने हाथ में रख लीजिए। जब आप उसको पढ़ने लगे, कुनूत आ जाए, तो उसे अपने सामने रखकर आप देख कर पढ़ सकते हैं। इसमें कोई कबाहत नहीं है, नमाज में कोई खराबी वाक़ई नहीं होती, बिल्कुल दुरुस्त होती है ये नमाज। और इंशाअल्लाह ये आसान सा तरीका है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है। उम्मीद है कि मेरी बातें आप तक पहुंच चुकी होंगी और खुदावंद आलम आपकी इस माह सियाम की इबादत को कबूल फरमाए। और अब आइए उस मौजू की जानिब कि ईद किस चीज का नाम है। आया ईद वाले दिन हम क्या करें, ईद वाले दिन हमें क्या करना चाहिए,
عید کو کیسے گزارنا چاہیے، یہ مختلف طریقے ہیں۔ معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر وہ دن آپ کے لیے عید کا دن ہے جس دن آپ سے کوئی خطا سرزد نہ ہو، آپ سے گناہ نہ ہو، آپ اللہ کے نافرمان نہ ٹھہریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی نہ کریں، اور ائمہ طاہرین علیہ السلام جن میں سے پہلے مولا علی علیہ السلام ہے اور آخری امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام ہیں، ان کی اطاعت میں رہیں، ان کی فرما برداری میں رہیں، تو ہر وہ دن آپ کے لیے عید ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات، یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ کچھ حضرات کی طرف سے یہ آتا ہے کہ ہم تو عید نہیں کریں گے، ہم تو بلیک کپڑے پہنیں گے، اس لیے کہ آج مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کو 10واں ہے۔ اس پر بھی کچھ گفتگو کروں گا آپ کی خدمت میں کہ آیا ہمیں سوگ منانا چاہیے یا امام نے اور قرآن نے اور رسول اللہ نے جو فرمایا اور لفظ عید کو صراحتاً بیان کیا ہے، آیا ہم وہ کام کریں یا نہیں؟ جو آپ نماز عید پڑھیں گے، اس نماز عید کی جو دعا ہے، اللہم اہل الکبریاء والعظمہ والجود والجبروت، اہل الجود والجبروت، اس میں ایک سینٹنس یہ آتا ہے، اسألک، اے اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں، یعنی میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ نماز عید پڑھنے والا یہ کہتا ہے کہ بحق ھذا الیوم، کہ اس دن کے صدقے، کس دن کے صدقے؟ عید کے دن کے صدقے، جو اول شوال ہے، اس دن کے صدقے۔ کون سا دن ہے؟ جعلتہ للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ اس دن کے صدقے جس دن کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا۔ یہ نماز عید پڑھنے والا یہ سینٹنس پڑھتا ہے، جو مسجد میں جاتا ہے وہ خالی چکر لگا کر واپس نہیں آنا، ان جملوں پر بھی غور کرنی ہے۔ اور وہ جملے کیا ہیں؟ اے اللہ اس دن کا صدقہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عید کا دن اتنا بابرکت ہے، اتنا بافضیلت ہے کہ معصوم فرماتے ہیں تجھے اس دن کا صدقہ، جس دن کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا، وَلِمُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، ذخراً و شرفاً و کرامتاً و مزیدہ، اور اس دن کو تو نے محمد و آل محمد علیہ السلام کے لیے شرف، ذخر، فضیلت اور ان کا مقام اور مرتبہ اور عزت افزائی عطا فرمائی ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں تصلی علی محمد و آل محمد، تو محمد و آل محمد پر درود بھیج، اور وَأَن تُدْخِلَنِي فِي كُلِّ خَيْرٍ، اور تو ہر خیر میں ہمیں ایسے ہی داخل فرما جیسے تو نے محمد و آل محمد علیہ السلام کو داخل فرمایا۔ اور یہ عید کا دن اتنا بابرکت دن ہے ناظرین محترم، معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی آدمی، سنیے گا، اس ماہ مبارک میں 3 امپورٹنٹ راتیں ہیں جنہیں لیلۃ القدر کہا جاتا ہے، 19 کی ہے، 21 کی ہے اور 23 کی ہے، 19، 21 اور 23 کی ہے۔ لہذا فرمایا جو آدمی ان 3 راتوں سے مستفیض نہ ہو سکے، ان لیالی قدر سے کے واسطے سے اللہ سے اپنے گناہ معاف نہ کروا سکے، تو وہ کیا کرے؟ مثلا 24 رمضان ہو جائے، 25 ہو جائے، 26 ہو جائے، ابھی ہو جائے، جو چند ساعتیں باقی ہیں۔ آج ہمارے برسل میں افطار تقریباً 52 منٹ پر ہے، 9:09:52 پر ہے، 9:52 تک جتنا ٹائم رہتا ہے، اگر کوئی اس سے پہلے تک اپنے نمازیں نہیں قبول کروا سکا، اپنے گناہ نہیں معاف کرا سکا، کیا کرے؟ 19 کو بھی بیزی رہا، 21 کو بھی بیزی رہا، 23 کو بھی بیزی رہا، اتنا مصروف رہا کہ وہ اپنی دکان بند نہیں کر سکا، کوئی اور کام نہیں کر سکا، لاک ڈاؤن میں بھی دکان کھول کر بیٹھا رہا، دکان کے لیے ٹائم ہے لیکن اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اگر ٹائم نہیں نکال سکا تو کیا کرے؟ معصوم فرماتے ہیں اس کے لیے آخری چانس، اس کے لیے آخری لمحہ جس کو اویل کر سکتا ہے چانس کو، وہ کیا ہے؟ کہا وہ شب عید کا دن ہے۔ اللہ اکبر!
कहा ये वो रात है कि जिस रात में अगर कोई, ये आखिरी है, इसके बाद फिर आने वाले रमजान अल मुबारक पर ये बात चली जाएगी, आने वाले रमजान तक, उससे पहले पहले बस ये लम्हात बाकी हैं। जो हजरात अब भी चाहते हैं अपने गुनाहों की माफी करें, अल्लाह ताला से तौबा और इस्तिगफार करें, मुसल्ले पर बैठ जाएं, तस्बीह हाथ में पकड़ लें और सदका और खैरात करें, अभी नियत कर लें कि मैं ये इतना सदका दूंगा, इतनी खैरात कर लूंगा, यकीनन खुदावंद आलम माफ फरमाएगा। लेकिन शेख चिल्ली वाला सदका ना हो कि एक दफा अभी बैठकर नियत कर ली, जोश में आकर, जज्बे में आकर कि या अल्लाह मेरे माफ कर दे, मेरे गुनाह माफ कर दे, और जैसे ईद का दिन गुजरा दोबारा ठंडे हुए, जब दिमाग में आया नहीं नहीं यार वो तो पैसे ज्यादा हो गए, या अल्लाह थोड़े कम कर दे, इससे आधे दूंगा, करते करते। ऐसी सूरत हाल में जब इंसान अल्लाह से अपना वादा पूरा नहीं करता तो क्या उम्मीद रख सकते हैं अल्लाह आपके गुनाहों की माफी वाला वादा पूरा करेगा? कतअन नहीं, ये गिव एंड टेक है, कुछ लो कुछ दो। वो रहमान अपनी जगह पर है, रहीम अपनी जगह पर है, लेकिन जब आप अल्लाह से वादा कर लेते हैं तो वल्लाहु ला युखलिफुल मिआद, अल्लाह अपने वादे से पीछे हटने वाला नहीं है। तो मौला अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इस शब को, 3 रातें ऐसी हैं कि जिनमें अमीर कायनात पूरी रात जागा करते थे, नहीं सोते थे उस रात की फजीलत की वजह से। और एक है शबे ईद, ईद उल फित्र। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इबादत खुदा किया करते थे। इसका मतलब यह नहीं है कि जैसे ही ये लम्हात खत्म हो और उसके बाद हम अपना जश्न का समा बनाएं, ऐसा जश्न का समा बनाएं कि जितना किया था उस सारे पर पानी फिर जाए। जी हां, किसी ने लिखा है कि करते करते मुर्गी पर आ जाए, यानी पहले वो सदका करे कोई भैंस का, फिर गाय का, फिर बकरी का, आखिर पे मुर्गी पर आ जाए, और मुर्गी भी पोल्ट्री फार्म वाली। तो नाज़रीन मोहतरम, तो ईद का मतलब हरगिज ये नहीं है कि आदमी खुशी में नाफरमानी खुदा करने लग पड़ जाए। मासूम ने इरशाद फरमाया ईद का मतलब ये नहीं है कि आदमी नाफरमानी खुदा पर उतर आए। और यहां एक बेहतरीन वाकया, और फिर अगर मुझे भूल जाए तो याद कराइएगा, इस सवाल का जवाब अभी बाकी है कि हम ईद मनाएं या मौला अली का 10वां मनाएं। और चलिए यहीं पर कुछ बात अर्ज कर दूं, फिर मेरे ज़हन से ना निकल जाए कि यकीनन हम लोग ईद मनाते हैं, अली वाले ईद मनाते हैं, इसलिए कि हजरत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 40 हिजरी में आपकी शहादत होती है, उससे पहले जितना अरसा गुजरा है, रोजा फर्ज हुआ है, हर साल यकम शवाल को रसूलुल्लाह ने भी ईद मनाई, हजरत अमीरुल मोमिनीन ने भी ईद मनाई। और इमाम आप, मेरा आपसे एक सवाल है, जो अपने आप को अली वाला कहलवाते हैं, मुझे ये बताइए मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बाद इमाम कौन है? हुज्जत खुदा कौन है? इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम। और इमाम हसन मुज्तबा वो इमाम है जो अपने जमाने के हाजिर इमाम रहे हैं, गैबत में नहीं गए। इसीलिए मैं अर्ज कर रहा हूं, आज इमाम जमाना गैबत में है तो ये नमाज मुस्तहब है ईद उल फितर, और अगर इमाम अभी ज़ुहूर फरमा जाएं तो यही नमाज जो मुस्तहब थी वाजिब हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इमाम हाजिर है। तो हुजूर इमाम में यह नमाज वाजिब है। और आप क्या कहते हैं, इमाम कभी वाजिब को तर्क करता है? इमाम अलैहिस्सलाम, कोई ये सोच सकता है कि चलें वाजिब को छोड़ना तो दूर की बात है, आका मुस्तहब भी नहीं छोड़ते, कोई ऐसा काम भी नहीं करते जो तर्क औला हो, खिलाफे मुरव्वत हो, वो भी नहीं करते। तो क्या किसी की सोच में आ सकता है कि हमारे आका इमाम वक्त मौला अमीरुल मोमिनीन के बाद इमाम हसन मुज्तबा हैं, हमारा अकीदा है, और जो ये नहीं मानता वो अली वाला नहीं है। शिया अली वो है कि जिस लम्हे मौला अमीरुल मोमिनीन की शहादत हुई उसी लम्हे के बाद से बिला फसल हजरत इमाम हसन मुज्तबा अपने जमाने के इमाम हैं, हुज्जत खुदा हैं। जैसे पाक पैगंबर की शहादत के फौरन बाद, यानी जिस लम्हे शहादत हुई उसकी फौरन बाद मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन इमाम हैं, बरहक हैं, जमीन हुज्जत खुदा से खाली नहीं है।
تو امام علی کی شہادت کے بعد یہ جو عید الفطر آئی ہے، امام اگر موجود ہوں تو عید الفطر واجب ہے، اور امام جب پڑھنے والوں پر واجب ہے تو کیا امام پر واجب نہیں ہے کہ وہ پڑھائیں؟ یقیناً پڑھائیں گے۔ امام آج آ جائیں تو خانہ کعبہ میں نماز عید الفطر پڑھانا امام پر واجب ہے اور وہ پڑھائیں گے۔ تو جو کہتا ہے کہ مثلا کہ ہم غم منائیں گے، خوشی نہیں منائیں گے، عید نہیں پڑھیں گے، عید بھی نہیں پڑھیں گے، تو مجھے یہ بتائیے کیا امام حسن مجتبیٰ نے نماز عید پڑھائی تھی بابا کے بعد یا نہیں پڑھائی تھی؟ یہ میرا آپ سے کوسچن ہے، معصومانہ سوال ہے۔ اس کے دو آنسر ہیں۔ اگر تو آپ فرماتے ہیں نہیں پڑھائی تھی، اگر نہیں پڑھائی تھی تو پھر آپ کا امامت کے بارے عقیدہ کمزور ہے، آپ امام حسن کی امامت سے باہر چلے گئے ہیں، دوبارہ تجدید کیجئے، تشیع سے بھی باہر چلے گئے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس کے عقیدے میں یہ ہو کہ امام ایک واجب کو چھوڑ سکتا ہے، تو اگر آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ امام نے واجب کو چھوڑا ہے تو آپ امام کی امامت سے باہر ہیں، پھر آپ جو مرضی کہتے رہیے، اپنے نام کے ساتھ شیعہ لگا لیں، جو لگا لیں، نہیں۔ کیوں؟ شیعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ امام حسن مجتبیٰ امام ہیں، وہ واجب کو بھی ترک نہیں کرتے ہیں، حتیٰ ایون کہ جب صلح امام حسن ہوئی اس کے بعد بھی امام حسن مجتبیٰ نے نماز ایسے ہی واجب انداز میں پڑھائی جیسے صلح سے پہلے وہ امامت کے زمانے میں پڑھائی انہوں نے۔ تو اگر آپ کہتے ہیں کہ امام نے نہیں پڑھائی تو اس کا ایک الگ نقصان ہے، اور اگر کہتے ہیں پڑھائی ہے تو پھر آپ کو جواب مل جانا چاہیے کہ جو کام امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے کیا ہے یا امام حسن مجتبیٰ کے بعد امام حسین علیہ السلام نے کیا ہے، کیا امام حسین اپنے زمانے میں عیدیں نہیں پڑھائیں؟ جیسے امام زمانہ آج آ جائیں تو عید واجب ہے، ایسے ہی امام حسین پر اپنے زمانے میں عید پڑھانا واجب تھی، امام محمد باقر علیہ السلام پر، جعفر صادق علیہ السلام پر، موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری علیہ السلام نے بھی پڑھائی ہے۔ تو جو ہر امام اپنے واجب کو انجام دیتا چلا آ رہا ہے، تو کیا آپ کا اور ہمارا علم ہمارے امام سے زیادہ ہو گیا؟ قطعاً نہیں۔ لہذا جو شیعہ علی ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق نہیں، امام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عید پڑھے گا بھی صحیح، فطرہ ادا کرے گا بھی صحیح، اور کیسے نماز ادا کرے گا؟ سفید لباس لگائے گا، بہترین چمکتا ہوا لباس لگائے گا، اور اس لباس میں خوشبو لگائے گا، اور خوشبو لگا کر ہر مومن کو تبریک بھی کہے گا۔ تبریک کا مطلب کیا ہے؟ عید مبارک بھی کہنا ہے، اس لیے کہ اس سے پیار بڑھتا ہے، محبتیں بڑھتی ہیں، اور مومنین کی صفوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ وقت اسپیشل اس لیے ہے کہ ہم اپنے اتحاد بین المومنین میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اور نماز عید الفطر کو چلیں ان حالات میں تو دوسری بات ہے، معروضی حالات کچھ تبدیل ہیں، تو ہم اس بات کے قائل رہیں کہ یکم شوال کو عید جو ہے وہ خوشی منانی چاہیے۔ اب سوال ہے کہ عید کے میننگ کیا ہے اور خوشی کی حد کیا ہے، کس حد تک ہم خوشی منا سکتے ہیں؟ کیا ہم خوشی مناتے مناتے اپنے رمضان سے پہلے والی حالت پر آ جائیں کہ ہر جملے کے ساتھ اول و آخر تین دفعہ گالی دینا؟ کئی افراد کا تقیہ کلام بن جاتا ہے۔ اب وہ تقیہ کلام اسے کہتے ہیں کہ جو آدمی کی ایک عادت بن جاتی ہے، جب تک وہ جملہ نہ کہے اس کی طبیعت میں تسلی نہیں آتی۔ اب وہ چونکہ عادی ہو چکا ہے، اب وہ لفظ استعمال کر رہا ہے، وہ گالی نہیں سمجھ رہا، اور آدمی وہ گالی سمجھ رہے ہیں۔ اگر کوئی اسے کہے کہ آپ نے یہ کیا کہا، انہوں نے کہا میں نے کیا کہا، میں نے تو یہی کہا ہے نا، یہ کوئی گالی ہے؟ بھائی آپ کے نزدیک نہیں ہوگی، آپ عادی مجرم ہو گئے ہیں۔ تو کیا ہم اس خوشی میں اس حد تک چلے جائیں، یا رمضان ختم ہوتے ہی
ईद वाले दिन अपने मोमिनीन के पीछे गीबत का पलंदा बांध दें, फलां ऐसा, ये ऐसा, वो ऐसा, ये तमाम बातें इस बात पर दलालत करती हैं कि इसके अंदर रमजानुल मुबारक में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई। ये जैसे का था वैसा ही रहा। रमजानुल मुबारक आया और आकर चला गया, इसके ऊपर कोई असर नहीं हुआ। न इसकी शख्सियत बदली है, न इसकी जुबान बदली है, न इसके हालात, न इसकी आदत, न इसके अतवार बदले हैं। रमजान जो आया था रमजानुल मुबारक, वो चला जा रहा है और इसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आ रही। और इमाम सज्जाद फरमाते हैं, मेरा सलाम हो तुझ पर ऐ रमजानुल मुबारक, तेरी बरकत से मेरे अंदर वो चीजें आई हैं कि मैंने अपने वजूद में तब्दीली महसूस की है। और फिर फरमाते हैं कि उस माह रमजानुल मुबारक को मुखातब करके फरमाते हैं, तेरे जाने से मुझे वैसा ही दुख हो रहा है जैसे कोई अजीज चला जाता है। लेकिन आप अंदाजा लगाइए, ये जुमले थे इस्मत के, इमामत के, और थोड़ी देर के लिए हर आदमी अपने अंदर झांके कि आखिरी लम्हात में हमारे क्या जुमले हैं। हम आखिर में एक दिन रोजे का बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमारी कुव्वत बर्दाश्त तो यहीं खत्म हो जाती है। हम कहते हैं जल्दी जल्दी कोई खबर आए, वो जो हमारी मनपसंद की खबर है इंशाअल्लाह आ जाएगी। जल्दी जल्दी वो खबर आ जाए जिसको हम चाहते हैं, और इस पर बहुत सारी दलीलें देते हैं, फलां जगह हो गया, फलां जगह हो गया, यहां हो गया, सारी दुनिया में हो गया, नहीं हो। अरे भाई, अगर आज इमाम जमाना तशरीफ ले आए, वो सिर्फ नाम लेकर आपको बुलाएं, कहा इधर आ जाओ, आप दाएं बाएं सबको देखेंगे, आका आपने सारी दुनिया को नहीं बुलाया, मुझे क्यों बुला लिया? अल्लाह अकबर। इमाम फरमाएंगे, तू ही मेरा मुकर्रब है, इसीलिए मैंने तुझे बुलाया है। तो दुआ है खुदावंद आलम हमें मुकर्रबीन इमाम ज़मान में से करार फरमाए। बस दो बातें हैं कि ईद कहते किसे हैं, और ईद, लफ्ज ईद निकला है औद से, ऐन वाओ दाल, औद। औद क्या होता है? औद का मान होता है रिकंडीशन, पलटना, असली हालत पर वापस आ जाना, असली हालत पर वापस आ जाना। तो आप क्या समझते हैं, इंसान जब इस दुनिया में आया तो उसके आने की जो असली हालत थी वो क्या थी? यानी असली हालत से मुराद उसके बदन की नहीं, उसके ज़हनी तरबियत की जो असली हालत थी वो क्या थी? कि वो पाक और पाकीज़ा था। उसके दिमाग में कोई झूठ नहीं था, कोई फरेब नहीं था, कोई गलती नहीं थी, कोई चुगलखोरी नहीं थी, कोई गीबत नहीं थी, साफ था। लेकिन जैसे जैसे बड़ा हुआ, जमाने को देखा, कभी चाचे को, कभी मामे को, कभी भाई को, कभी दोस्तों को, कभी मोहल्ले वालों को देखा कि किसी से झूठ ले लिया, किसी से गीबत ले ली, किसी से लान ले लिया, किसी और को अजियत देना ले, ये तमाम चीजें जब ली, आहिस्ता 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 अब इसकी मेमोरी धुंधली होती चली जा रही है, गंदी और गलीज होती चली जा रही है। यानी उसके दिमाग में गुनाहों की वजह से वो जो असल पाकीज़गी थी जिसे अल्लाह ने भेजा है, जिसे अल्लाह फरमाता है, मासूम ने फरमाया, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अला फितरतिल इस्लाम, हर बच्चा अब इस्लाम की फितरत पर पैदा होता है। तो इस्लाम की फितरत पाकीज़ा है या नजिस है? यकीनन पाकीज़ा है। तो जो इस्लाम की फितरत पर पैदा हुआ है, तो फितरत इस्लाम ये बताती है, ओरिजिन इस्लाम ये है कि आप पाक और पाकीज़ा हैं। अब अगर कोई मुसलसल गुनाह कर करके अपनी उस पाकीज़गी को गुनाहों के नीचे दबा देता है, तो अल्लाह ताला ने माह रमजान को फर्ज किया, रमजानुल मुबारक को, कि 30 रोजों में इंसान प्रैक्टिस करे, मशक करे और रियाजत करे, इबादत खुदा करे। इसीलिए अल्लाह ने इस महीने में सोने को भी इबादत करार दे दिया, जो सांस लेते हैं उसको भी तस्बीह करार दे दिया कि आप चाहें या न चाहें इबादत का सिलसिला जारी और सारी रहे। तो इस पूरे महीने में 30 दिन की प्रैक्टिस इसलिए की है, अल्लाह ने करवाई है कि ताकि ये ऊपर से गुनाहों का बोझ हट जाए, साफ हो जाए, और इस इंसान की वो असली पिक्चर और तहारत वाज़े और बाहर आ जाए कि जिस
असल फितरत इस्लाम पर मैंने इस बंदे को दुनिया में भेजा था। इसका माना है ईद। यानी अब सुनिए, औद किसे कहते हैं? असली हालत पर पलट जाना। तो इंसान की असली हालत तहारत पर है, पाकीज़गी पर है। अब ईद उस आदमी की है जिसने 30 दिन की प्रैक्टिस के बाद अपने आप को दोबारा उस बचपने वाली तहारत, गुनाहों से पहले वाली पाकीज़गी पर अपने आप को पलटा दिया है। उसकी ईद है, वो वापस पलट गया है दोबारा। अब अल्लाह इसे कहेगा, ऐ मेरा बंदा, आजा, तू जो गुनाहों के बोझ के तले दबा हुआ था, मैंने अपने रमजान और मुबारक की इस रहमत और बरकत के नतीजे में तेरे उन गुनाहों को धो दिया है, तू फिर से निकल आए। उसकी एग्जाम्पल दी जाती है कि कोई छुपा हुआ, आप सहरा में किसी हीरे को रख देते हैं, हीरा जमनते हैं, डायमंड जो है, वो आपने सहरा में रख दिया, और सहरा में हमेशा हवाएं चलती हैं, इधर की हवा चलती है, कभी ये छोटी सी ढेरी यहां से रेत की उड़कर इधर ढेरी बन जाती है, यहां से उड़कर आगे बन जाएगी। आपने सहरा में कीमती मोती रख दिया, अब जब हवा चलेगी वो रेत उसके ऊपर आती चली जाएगी, वो उसको दबाती चलाती है, एक पहाड़ बन गया, वो छुप गए। जब वो आपका हीरा छुप जाएगा तो आप उसको कैसे निकालेंगे? वो अलादीन का चिराग तो नहीं है कि आप बोलेंगे वो फटाफट बाहर आ जाएगा निकल कर, नहीं। आप आहिस्ता आहिस्ता ऊपर से उसकी जो मट्टी थी, उसके ऊपर जो एक गिलाफ था, उसके ऊपर जो आलूदा चीज थी, उसको आप जैसे हटाते जाएंगे, हाथों से हटाते जाएंगे, तो नीचे से वो मोती निकल आ जाएगा। जब निकल आएगा आपको खुशी महसूस होगी। यही वजह है कि हमारे भी जो पाकीज़ा और ताहिर तहारत और फितरत थी, गुनाहों के बोझ तले दब गई। 30 दिनों में आपने गुनाहों के बोझ को आहिस्ता आहिस्ता रोजे से हटाया, नमाजों से हटाया, तस्बीह परवरदिगार से हटाया, सहरी करके हटाया, इफ्तार से हटाया, अपनी जुबान को गालम गलोच से बचाकर कुरान की तिलावत करके हटाया। तो जब हटा दिया, अब वो हीरे की शक्ल, डायमंड की शक्ल वाली असली पिक्चर और तहारत जब बाहर आ गई है, तो खुशी उसी आदमी की है जिसे अपनी फितरत में तहारत नजर आए। अगर तो आपको तहारत नजर आ चुकी है, आप खुशी मनाइए। और वो खुशी कैसे? सजदे में सर रख दीजिए और रहमान का शुक्र अदा कीजिए। ऐ अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र, मेरे 40 साल, 50 साल, 20, 30 साल के जो गुनाहों का बोझ था, वो 30 दिनों की इबादत ने उस बोझ को खत्म कर दिया। अल्लाह अकबर। उसे कहते हैं ईद, औद, पलट जाना। और एक और बात है, जो कहते हैं हमने ईद नहीं मनानी, उनके लिए बेहतरीन मिसाल है, इससे बड़ी मिसाल मेरे पास नहीं है। आप उस पर यकीनन इत्तेफाक करेंगे। वो क्या है कि ईद की हमारे पास साबिका मिसालें मौजूद हैं, कुरान मजीद में भी है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने एक मरतबा ईद का लफ्ज इस्तेमाल किया, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने अपनी नेमतों को नाजिल किया। इसका मतलब यह है, ईद उसे कहते हैं जब अल्लाह की नेमतें आए। जब अल्लाह का अजाब आ जाए वो ईद नहीं होती, तौबा और इस्तगफार का टाइम होता है। और यह अजाब इंडिविजुअली भी आ सकता है, बाजमात भी और इनफिरादी भी। और कौन सी दो दलीलें? एक ये ईद गुजरी है, जब ईद का दिन आया था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद मनाई, जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने ईद मनाई, मौला अली अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने ईद मनाई, और शहजादों ने ईद मनाई। और कैसी ईद मनाई? अल्लाह अकबर। यही तालीमात है मासूमीन अलैहिस्सलाम की। फरमाया ईद वाले दिन अपना नया लिबास पहनो। ये अल्लाह ताला ने क्यों फितरा रखा हुआ है वाजिब? क्या अल्लाह ताला कोई रमजान की आड़ में आकर कोई टैक्स वसूल करना चाहता है? क्या अल्लाह ताला चाहता है कि नहीं, ये 30 दिन उन्होंने रमजान में रोजे रखे, अब इनसे टैक्स वसूल करो और गुरबा को दे दो? नहीं, टैक्स नहीं है, इसको टैक्स नहीं कहा जा सकता। अल्लाह ने ज़कात फितरा रखा है अमीर और गरीब के इम्तियाज को मिटाने के लिए और मसर्रतों को बखेरने के लिए, कि जहां ईद वाला दिन आए और एक अमीर आदमी खुशी मनाएगा, अच्छा लिबास पहनेगा, घर में अच्छा खाना खाएगा,
اور گھر میں اپنے فیملی کے ساتھ خوشی کے لمحات گزارے گا، جیسے امیر کے گھر میں مسکراہٹ آئے گی، اسی زکوٰۃ فطرہ کے ذریعے غریب کے گھر بھی مسکراہٹ آئے گی۔ اللہ اکبر! یہ ٹیکس نہیں ہے، یہ مسکراہٹ ہے جو اللہ غریب کے گھر بھی دینا چاہتا ہے۔ تو آپ سنیے گا کہ حضرت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں شہزادوں نے کہا، یا رسول اللہ، ساری دنیا کے بچے لباس پہنیں گے۔ اپنی والدہ سے کہا کہ ماما، اے جناب فاطمہ زہرا خاتون جنت، کہ ہم نے بھی عید کا لباس پہننا ہے۔ اللہ اکبر! جو حضرات کہتے ہیں نا ہم 10واں منائیں گے، وہ اس جملے کو سنیں کہ اہل بیت اطہار کی عید کہاں کہاں تک جاتی ہے، اور ان کے خدام کہاں کہاں تک ایفرٹ کرتے ہیں کہ ہمارے وقت کے امام کی ہم خدمت میں جائیں تاکہ ہمارے آقا خوشی منا سکیں۔ اور وہ کیا ہے؟ شہزادوں نے کہا، اے مادر گرامی، ہمیں بھی اچھا لباس چاہیے، نیا لباس چاہیے، نیا لباس۔ یہ شہزادوں کی سنت سمجھ کر بھی آپ لے سکتے ہیں۔ نیا لباس اپنے لیے، بچوں کے لیے، خاص طور سے بچوں کے لیے نیا لباس چاہیے۔ تو اب بی بی نے کیا فرمایا؟ کہا ہے میرے بچوں، آپ کے لباس درزی کے پاس ہیں، یہاں آپ کا ہمیں نعرہ چاہیے، نعرہ چاہیے۔ نعرہ اس لیے چاہیے تاکہ محسوس ہو کہ آپ اہل بیت اطہار کی خوشی میں آپ بھی خوش ہیں۔ کہا مادر گرامی لباس چاہیے، آپ نے فرمایا آپ کے کپڑے درزی کے پاس ہیں، آپ کے کپڑے درزی کے پاس ہیں، انشاءاللہ درزی آپ کے کپڑے لے آئے گا۔ اب یہاں ایک سوال ہے، وہ کیا جناب سیدہ نے کوئی مارکیٹ سے کپڑا خریدا تھا؟ انتہائی شکر گزار ہوں محسن شاہ صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو نیا لباس مہیا کرے بچوں کے لیے، تمام مومنین اور مومنات کو۔ تو کیا جناب زہرا نے جھوٹ بولا تھا؟ جناب زہرا مارکیٹ تو جاتی نہیں ہے، نہ مولا علی سرکار کو بھیجا، نہ رسول اللہ کو بھیجا، نہ سلمان کو بھیجا جاؤ مارکیٹ سے حسن و حسین کے لیے کپڑے لے کے آؤ، نہیں۔ تو جب لائے نہیں اور کسی درزی کو دیے نہیں، تو پھر بی بی نے جو یہ کہا، کیا یہ جھوٹ ہے؟ یہ میرا ان سے سوال ہے جو کہتے ہیں ہم تو نہیں، خوشی نہیں منائیں گے۔ کیا جناب کوئی آدمی سوچ سکتا ہے کہ جناب سید یطہرکم تطہیرہ کی مصداق ہیں؟ کیا جھوٹ بول سکتی ہیں؟ قطعاً نہیں۔ جو جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں یہ سوچے کہ جناب زہرا نقل کفر نباشد، کہ جناب زہرا سچ کے علاوہ کچھ بول سکتی ہے، میں تو جھوٹ کا نام بھی نہیں لے سکتا، میری زبان میں وہ طاقت نہیں آتی، کیا جناب زہرا سچ کے علاوہ بھی کچھ بول سکتی ہیں؟ اگر کوئی آدمی یہ سوچے تو اس میں اور پھر اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اللہ اکبر! اب جس کو سمجھ آیا وہ نعرہ لگائے۔ جو آدمی یہ تصور کرتا ہے جناب زہرا سچ کے علاوہ کچھ بول سکتی ہیں، یعنی وہ چیز ہے کہ ظاہر ہے کپڑا مارکیٹ سے لایا نہیں ہے اور ٹیلر کو دیا نہیں ہے اور اپنے بچوں سے کہہ دیا کہ آپ کے کپڑے درزی کو دیے ہوئے ہیں، تو کیا جناب زہرا نے کیا لفظ بولا ہے؟ انتہائی شکر گزار۔ یقیناً بی بی کا لفظ جھوٹ نہیں ہے۔ کیوں؟ جھوٹ وہ ہوتا ہے جو واقعے کے برخلاف ہوا ہو۔ یعنی آپ ایک جگہ روڈ پر ایکسیڈنٹ دیکھتے ہیں اور کوئی آدمی پوچھتا ہے کہ کیا دیکھا؟ آپ کہتے ہیں میں نے تو کچھ بھی نہیں دیکھا، کچھ نہیں ہوا۔ یہ جھوٹ ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، آپ نے آنکھوں سے دیکھا ہے، پھر آپ نے اس کی رپورٹنگ غلط کی ہے، یہ جھوٹ ہوتا ہے۔ لیکن جناب زہرا نے، اللہ اکبر، کیا فضیلت کہاں سے لاؤں میں جناب زہرا کی۔ دنیا مرتی مر جائے گی لیکن آل محمد کے دروازے کے فضائل کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ اور ابھی جناب زہرا نے جو فرمایا درزی کو دیے ہوئے ہیں، ابھی یہ واقعہ رونما ہوا ہی نہیں تھا کہ جھوٹ کے زمرے میں آئے۔ اس لیے ایک قسم کا جناب زہرا حکم دے رہی ہیں کہ میری زبان سے نکلا ہوا جملہ جسے نہ رحمان رد کر سکتا ہے، نہ جنت کے رضوان رد کر سکتے ہیں، اور نہ ہی کوئی اور ملائکہ رد کر سکتے ہیں، تو جس کی زبان سے نکلی ہوئی جملے کو نہ اللہ رد کروا سکتا ہے، نہ کر سکتا ہے، نہ رضوان رد کر سکتے ہیں، اس شخصیت کا نام ہے جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا۔ تو ناظرین محترم، تو عید والے دن
शहजादों ने कहा हमें चाहिए, क्या चाहिए? लिबास चाहिए। कहा आप के लिए लिबास। तो चनाचे दरवाजे पर दस्तक हुई और 2 लिबास लाए रिजवान जन्नत। एक, दोनों वाइट कलर के थे, दोनों वाइट थे, हुल्ले जन्नत के। अच्छा, आप अंदाजा लगाइए, हम जो नया लिबास लेते हैं हमारा फैक्ट्री से आता है, इसीलिए उससे पहले धोया जाता है कि उसके अंदर जो केमिकल लगा होगा, लेकिन जो जन्नत से आए उसमें कैसा केमिकल है? इसलिए कि वो आ रहा है जवानाने जन्नत के सरदार के लिए। उस कपड़े के अंदर जो खुशबू है वो जवानाने जन्नत की खुशबू है। सफेद लिबास थे और शहजादों ने फिर रिक्वेस्ट डाली, कहा ए मेहमान नहीं, हमें इमाम हसन ने फरमाया मुझे ग्रीन कलर पसंद है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे रेड पसंद है। अभी जिब्राइल जन्नत से पानी लाया, उन कपड़ों को लगाया तो एक ग्रीन में तब्दील हो गया, एक रेड में तब्दील हो गया, लिहाजा शहजादों को दिया। और दूसरी, जब ईद का दिन आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहजादों ने फरमाया, ये पहला मां से था जुमला, अभी यह है नाना, सारी दुनिया के बच्चे ईद वाले दिन सवारी करने चले जा रहे हैं, सवारी कर रहे हैं, सवारियों पर बैठे हैं, हमें भी सवारी करना है। अल्लाह अकबर। अब भी आप ईद ना मनाइए, इसलिए कि ईद ना मनाकर और अपनी खुशी ना मनाकर और ईद वाले दिन अपने बच्चों को सैर न कराकर आप सुन्नत हसनैन की मुखालिफत कर रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजलुल कायनात की सुन्नत को रिजेक्ट कर रहे हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, शहजादों मत घबराइए, ऐसा हो सकता था जो रसूलुल्लाह क़यामत तक के हालात जानते हैं, मौला अमीर को कह सकते हैं दोबारा जब ज़रब लगेगी मैं नहीं हूंगा, तो क्या बता नहीं सकते थे नहीं आज ईद नहीं सवारी करेंगे हसनैन, इसलिए ये ईद वाली दिन, ये वो दिन आएगा कि जब आपके बाबा का 10वां होगा। अल्लाह अकबर, आपके बाबा का 10वां होगा, लिहाजा ना जनाबे फातिमा ज़हरा जिनके शौहर नामदार हैं वो कहती कि आपके लिए जोड़ा नया नहीं लाना, नए कपड़े, बाबा की शहादत पर के 10वें दिन आप नया कपड़ा पहनेंगी, और वो कपड़ा भी ब्लैक नहीं था मेरे दोस्तों, ईद वाले दिन ब्लैक नहीं था, वाइट, और अगर वाइट ना भी कह सकें तो कलरफुल, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के लिए ग्रीन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रेड। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आओ आज आप मेरी, मैं आपकी सवारी बन जाता हूं, मैं सवारी बन जाता हूं। यह भी ख्वाहिश पूरी की, किस दिन? ईद वाले दिन। ये दोनों काम मुसल्लमात में से हैं, फदाइल व मनाकिब की हर बुक के अंदर हैं, कोई इसमें फर्क नहीं है, अहले तसन्नुन हो अहले तशय्युअ हो, सब के अंदर मौजूद है। लिहाजा ईद मनानी चाहिए और सफेद लिबास पहनकर और उस पर खुशबू लगानी चाहिए। और ईद को मनाना एक तकवाए इलाही की दलील है कि खुदावंद आलम हम सबको उस मंजिल पर ले जाए कि जिस पर हम इसके ख्वाहिशमंद हैं। और एक और चीज़ आपकी खिदमत में, ये जो ईद है ये गुज़श्ता अंबिया पर रोजे फर्ज थे, लेकिन बाज़ रिवायात में है ईद फर्ज नहीं थी, ये ईद उल फितर स्पेशली तोहफा है अल्लाह की तरफ से उम्मत मोहम्मदिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। अभी वक्त तमाम हुआ चला जा रहा है और इंशाअल्लाह आज तफसीली दुआ भी करेंगे। और आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं कि दरस तफसीर कुरान, आज माह रमज़ान मुबारक की ट्रांसमिशन का ये हमारा ये आखिरी सेशन था और उसके बाद इंशाअल्लाह फिर दुआ तवस्सुल के लिए ज़रूर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। और उसके बाद इंशाअल्लाह हर वीकेंड पर एक दरस तफसीर कुरान, इंशाअल्लाह हम आपकी राय सर आंखों पर आपसे ज़रूर मशवरा किया जाएगा कि हर वीकेंड पर, यानी हर वीक में एक मरतबा या 2 दफ़ा जैसा भी मुनासिब हुआ, इम्कानात हुए, इंशाअल्लाह 1 घंटा के लिए हमारा ऑनलाइन दरस तफसीर कुरान जारी रहेगा। ऐसे ही प्यारी प्यारी बातें होंगी, मीठी मीठी बातें होंगी, कुरान और अहले बैत अतहार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरामीन को आम किया जाएगा। लिहाजा जहाँ जहाँ तक आप हजरात की कुदरत है, आपकी वसातत है और आपकी साई है, आप भी ज्वाइन कीजिए, दोस्तों अहबाब को साथ शामिल कीजिए। इंशाल्लाह ये अभी हमारा ये जो सिलसिला ऑनलाइन वाला है ये 1000 से तो काफ़ी दिनों का तजावुज़ कर चुका है। ये आपकी वसातत से बहुत दूर दूर तक ये
ہماری باتیں بھی جا رہی ہیں، لوگ مستفید ہو رہے ہیں، اس کا ثواب آپ کو جائے گا، آپ کے والدین کے نام اعمال میں جائے گا۔ جو اس نیت سے اسے آگے کرتا ہے، شیئر کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے وہ ایک قسم کی، جیسا کہ کسی کے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے کسی کتاب کو پرنٹ کیا جاتا ہے، یعنی جب تک وہ چل رہی ہے تب تک آپ کے مرحومین کے نام اعمال میں یقیناً اس کا ثواب جائے گا۔ اور آج میں درخواست گزار ہوں اور دعا گو ہوں کہ انشاءاللہ اپنے فیس بک پیج پر انشاءاللہ اس کا شیڈول اناؤنس بھی کر دیا جائے گا، اور جو حضرات اس ماہ مبارک میں بیمار رہے ہیں، کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکے ہیں، خداوند عالم ان تمام مریضوں کو شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے، اور برادر سید ناصر شاہ صاحب کی ہمشیرہ کے درجات بلند فرمائے۔ کتنی خوش قسمتی ہے کہ انہیں آخری شب عید کی رات نصیب ہوئی ہے، اور سید ضامن شاہ صاحب کے ہم دکھ درد میں برابر کے شریک ہیں، اللہ آپ کی والدہ کے درجات بلند فرمائے۔ اور جناب سید علی زیدی صاحب کہ جناب والد مرحوم سید نعیم حیدر سن آف سید ادریس حسین شاہ کے، اور ان کے دادا مرحوم اور ان کی فیملی کے سارے مرحومین کہ بہت بہت شکریہ جناب شیراز بٹ صاحب، آپ تمام حضرات کی خدمت میں بھی اسعد اللہ ایامکم و لیالیکم انشاءاللہ۔ اللہ پروردگار عالم آپ کے گھروں میں خوشیاں داخل فرمائے اور ہر قسم کی آفات اور بلیات سے محفوظ اور معمون فرمائے۔ یقیناً اس ماہ سیام میں دور دراز سے رہ کر جس طرح آپ حضرات نے ایک مستقل مزاجی کا ثبوت دیا ہے، خداوند عالم آپ کو اپنے بچوں کے ساتھ آباد اور شاد رکھے، اور آپ کا سایہ ان کے سروں پر قائم اور دائم فرمائے۔ اور خاص طور سے جن مومنین نے اولاد نرینہ کے لیے دعا کی ہے، ہمارے برادر وقار حیدر صاحب ہیں پاکستان سے درخواست سے دعا کی ہے، ایک اور 2-3 مومنین ہیں جنہوں نے درخواست دعا کی ہے، لیکن خداوند عالم ان کو بھی آئندہ آنے والے رمضان المبارک سے پہلے ان کو اولاد نرینہ عنایت فرمائے، اور بحق محمد و اہل بیت محمد سید سعادت حسین شاہ مرحوم اور توقیر شاہ صاحب کی والدہ اور ان کے بھائی مرحوم، اور غضنفر بخاری صاحب، مرتضیٰ موجی اور مصطفیٰ رزاق صاحب کے والد، ان کے درجات بلند فرمائے، اور مرحوم غضنفر بخاری صاحب کی اہلیہ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، ان کے بیٹے فضل حسین اور ان کے داماد اور ان کی بیٹیوں کو اور ان کے نواسوں اور نواسیوں پوتیوں کو اللہ تعالیٰ آباد اور شاد فرمائے اور ہمیشہ ان کے لیے خوشیاں نصیب فرمائے۔ اور ایسے ایک اور مومن نے درخواست دعا کی ہے، برادر واصف حسین صاحب نے جارڈن سے مسلسل ہمارے ساتھ رہے ہیں، اور شریف اللہ خان صاحب اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے والد صاحب کو شفا عطا فرمائے۔ زری وقار ہیں، یعنی سید وقار نقوی صاحب کی اہلیہ ہیں غالباً، جو کہ ہالینڈ میں آئے ہوئے ہیں پاکستان سے، اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، آپ کے سفر کو بخیر فرمائے اور ساری مشکلات کو آسان فرمائے۔ ایک بچی زہرا فاطمہ ہے، اللہ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، اور ایسے ہی ہمارے جو منتظمین ہیں جناب سید علی رضا بخاری صاحب، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ قائم و دائم فرمائے، ان کو طول عمر نصیب فرمائے، ذوالفقار موسیٰ صاحب کو، اور سید محمد حسین شاہ صاحب، رضوان روجی صاحب، توقیر شاہ صاحب ہیں، اور جتنے مومنین اور مومنات مربوط ہیں سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ سید اصغر زیدی صاحب ہیں، افتخار شاہ صاحب، افتخار کاظمی صاحب، سید انتخاب زیدی، سید ثاقب صاحب گینٹ سے ہیں، اور سید اخلاق حسین صاحب ہر دل عزیز شخصیت ہیں، ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں، اور عابد کاظمی صاحب ہیں، اللہ ان کو بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، بیٹے بیٹیوں داماد کے ساتھ، دامادوں کے ساتھ آباد رکھے۔ ابرار کاظمی صاحب ہیں، عباس میری صاحب، شبر رضوی صاحب، مبارک زیدی صاحب، ماشاءاللہ، اور آپ تو ہراول دستوں میں سے تھے، مبارک زیدی صاحب تو پہلے جوائن کرتے ہیں، شیخ محمد ضامن صاحب، اور سید تنویر بخاری صاحب، سید نجم الحسن صاحب، سید تاثیر کاظمی صاحب، آپ کے والد صاحب کے درجات بلند فرمائے، والدہ کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے، آغائی محسن عباس صاحب آپ کی مرحومین کی مغفرت فرمائے، سید علی احمد صاحب آپ کی زوجہ، آپ کے بیٹے کو بھی صحت اور تندرستی عطا فرمائے، آپ کو آباد و شاد فرمائے، سید علی اکبر بخاری صاحب اور سید مظہر بخاری صاحب، حسنین رضا جی التماس سے دعا، دلاور علی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی PhD جلد از جلد ختم فرمائے، اور آپ کے آئندہ کے جتنے مقاصد ہیں جلد از جلد ان کو پورا فرمائے۔ حسن مہدی صاحب آپ کو آباد و شاد، سمیرہ عباس اللہ آپ کی مشکلیں آسان فرمائے، اور مدیحہ حیدر صاحبہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیک حاجات کو پورا فرمائے، اور سید ظہیر نقوی صاحب، شمیم زیدی صاحب،
اللہ ان کو شفا عطا فرمائے۔ جمال حسین بنگش صاحب جی ہمارا پیغام پہنچاتے رہیے گا۔ نایاب فاطمہ طیبہ کاظمی پاکستان سے، کنیز فاطمہ بیمار ہیں، اللہ ان کو شفا عطا فرمائے۔ سید زاہد کاظمی صاحب کو بھی صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ ظفر گوندل صاحب، ظہیر چودھری وریا صاحب باقاعدہ ایلیا رضا صاحب اٹلی سے ہمارے ساتھ رہے ہیں، اظہر غوری صاحب، سید سبت حسن صاحب اور جناب اختر شوکت صاحب، اور ایک سید محسن رضا صاحب ہیں، اور حاجی شہزادہ صاحب، جناب تیمین بخاری صاحب۔ اختر شوکت صاحب نے درخواست دعا کی، اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، اور سید زیغم عباس حمدانی صاحب، سید کاظم علی صاحب، اور سلطان جعفری صاحب ڈنہاک سے، وہ بیمار ہیں، اللہ ان کو شفا عطا فرمائے۔ اور سیفی صاحب کو، اطہر کاظمی صاحب کو، ان کے بچوں، بیٹیوں، پوتوں، پوتیوں، نواسیوں کے ساتھ اللہ ان کو آباد و شاد فرمائے، انشاءاللہ ان کو ان کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ اخذر عباس صاحب ہیں، اخذر زینب حسین، عشرت رضا، معرفت نور، سید رضا بخاری صاحب ہالینڈ سے ہمارے ساتھ رہے ہیں، برادر شجاع صاحب ہیں اسپین سے، بختاور جعفری صاحب آسٹریلیا سے، قاسم علی اور محبوب حسین کینیڈا سے ہیں، صابر حسین صاحب بھی پاکستان سے ہیں، میاں والی سے، اور جناب سید نجم الحسن بخاری صاحب کی اللہ توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، اور ہمارے ہر دل عزیز جناب صغیر غوری صاحب، ان کی اہلیہ، ان کے بچے عبداللہ غوری اور حمزہ غوری، تقی علی، سب کو اللہ آباد و شاد فرمائے اور ان کو خوشیاں نصیب فرمائے۔ جناب اختر حیدری صاحب کو شفاء کامل و عاجل عطا فرمائے، اور جناب نادر حسین صاحب کو صحت اور تندرستی، بچوں کے ساتھ آباد و شاد فرمائے۔ عشرت رضا صاحبہ جی آپ مرحومین کی مغفرت فرمائے اور آپ کو طول عمر نصیب فرمائے۔ مرزا اصغر علی صاحب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ جعفری صاحب کو صحت عطا فرمائے، اور جناب حیدر رضا صاحب مون سے، اور برادر احمد صاحب کے والدین کی مغفرت فرمائے۔ نبیل جعفر صاحب کے والدین کی، جعفری صاحب کی، حاجی آصف صاحب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ چھوٹا بچہ بیمار ہے، اور مظہر علی صاحب فالج کے شکار ہیں، اسماعیل مغل صاحب، چنگیز صاحب اور عطر صاحب کی ہمشیرہ ہیں، اللہ ان کو شفاء کامل و عاجل عطا فرمائے۔ بچہ دلاور حسین بیمار ہیں، اور رفیق اور عباس رحیم۔ خداوند عالم سید علی مظہر صاحب، سید عقیل صاحب کو، سید مصطفیٰ، سید مزمل، ان سب کو آباد و شاد فرمائے۔ سید دلاور حسین کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ غلام حانی صاحب نے درخواست سے دعا کی، سید تفضل حسین شاہ صاحب کی فیملی میں جتنے مریض ہیں، شہزاد عباس، سفیر حسین، یاسمین، یہ سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ تو جو مومنین درخواست سے دعا کرتے ہیں مریضوں کے لیے، جب وہ شفا یاب ہو جائیں تو بتا بھی دیا کریں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے آغا صاحب ہم تو کب سے شفا یاب ہو گئے ہیں، تو آپ ہماری دعا مہربانی کریں، بس کر دیں تو آپ بھی مہربانی فرمایا کریں کہ آپ دعا بتا دیا کریں۔ جی فہر ندیم صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائے، آپ کی عزت و توقیر میں اضافہ فرمائے، اور آپ کی جملہ حاجات کو پورا فرمائے۔ جناب سید اصغر زیدی صاحب، آپ کے والدین، آپ کے سسر ساس، ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی مغفرت فرمائے۔ اور ایسے ہی جناب حاجی مختار حسین صاحب کی مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ سید نوید صاحب نے جرمنی سے درخواست دعا کی ہے۔ سید علی مہدی صاحب نے، سارا مہدی، علی دہر میسم، ان کو بھی آباد و شاد فرمائے۔ سید وقار نقوی، اور میرے خیال سے کوئی رہتا نہیں ہے ابھی، تنظیر فاطمہ بنت ذاکر علی اور راشد خاوری صاحب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور عبدالستار مرحوم اور ان کے بیٹے جناب طاہر صاحب اور نوید ستار صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو آباد اور شاد فرمائے۔ اور ایسے ہی جملہ مومنین عمران ثاقب صاحب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور ملی صاحب ہیں، رضا صاحب ہیں، ہر دل عزیز شخصیت ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بیماری سے محفوظ اور معمون فرمائے۔ عزیز صاحب کو شفا عطا فرمائے، عسکری شاہ صاحب، اور جناب اور جملہ مومنین نے درخواست سے دعا کی ہے۔ ظفر عباس شیرازی صاحب نے، بچہ عباس کاظمی ہیں، اور جی سید کاظمی، ماشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی، طول عمر نصیب فرمائے۔ سید اخلاق حسین صاحب گینٹ سے، اور ایسے ہی اینتورپن سے مومنین اور مومنات جتنے بھی ہیں، میرے خیال سے اب دعائیں تقریباً کمپلیٹ ہو گئی ہیں۔ خداوند عالم آپ کو ہمیشہ آباد اور شاد فرمائے اور آپ کی جملہ حاجات کو پورا فرمائے۔ سید خرم شاہ صاحب جی اینتورپن سے نہیں، گینٹ سے، آپ کی والدہ اور آپ کے بھائی کے درجات بلند فرمائے۔ سید اخلاق شاہ صاحب کے بھی والدین کی مغفرت فرمائے، ایسے ہی ہمارے والد صاحب کی مغفرت فرمائے، اور ہمارے بہنوئی جن کو آج پہلی عید ہے، خداوند عالم ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، اور ہماری والدہ مرحومہ کے والدہ محترمہ کے درجات بلند فرمائے۔
اور ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. سید ذاکر حسین مرحوم، سید اعجاز حسین اور سید غضنفر بخاری علم الہدا اور مرتضیٰ کو صحت و مغفرت فرمائے. اور ہمارے استاد محترم آغا محی الدین کاظم صاحب قبلہ، اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرستی کے ساتھ طول عمر نصیب فرمائے اور ان کا سایہ ملت تشیع کے سر پر قائم و دائم فرمائے. مدثر حسین صاحب، برادر مرتضیٰ صاحب، آپ کی تمام حاجات اللہ پوری فرمائے. لہٰذا آپ تمام حضرات کو اسعد اللہ ایامکم و لیالیکم انشاءاللہ. جی برادر سید علی کربلائی صاحب، آپ کی تمام فیملی کو، آپ کی وائف کو، بچی کو، سب کو صحت اور تندرستی عنایت فرمائے. لہٰذا اگلے نیکسٹ پروگرام تک انشاءاللہ آپ سے خدا حافظی چاہتے ہیں. وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین.